आर्मी चीफ साहब की जेर सदारत 2 रोज़ा 84वीं फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। एलामिया जारी हुआ, 2-3 नकात आपके सामने, उस पर तज्जिया, फिर हम लीगल ग्राउंड्स की तरफ बढ़ेंगे। कहा गया कि जी सियासी और माली फवायद की खातिर जाली खबरें फैलाने वालों की निशानदही करके इंसाफ के कटहरे में लाना वक्त की निहायत अहम ज़रूरत है, और यह भी ज़रूरी है कि हुकूमत बेलगाम गैर इखलाकी आज़ादी इज़हार राय की आड़ में जहर उगलने, झूठ और मुआशरती तकसीम का बीज बोने के खात्मे के सख्त कवानीन बनाए और उनके ऊपर अमल दरामद करे। इसके ऊपर बड़ा जोर दिया गया है। ज़ाहिर है इसको एंडोर्स से किया जाता है, बहुत अच्छी बात है। कौन कह सकता है कि जाली खबरें फैलाने वालों को कटहरे में ना लाएं, बिल्कुल लानी चाहिए, जाली खबरें नहीं फैलानी चाहिए। मगर मुझे डर ये है कि इसकी जो अमल दरामद करानी है, जिस हुकूमत से करानी है, अगर ये कानून और ख़ास तौर पे अब जो बना रहे हैं 5 साल की कैद पीका कानून के तहत ला रहे हैं, तो ये आधी कैबिनेट मुझे शक पड़ता है जेल चली जाएगी। आप देखें ना कि जितनी फेक न्यूज़, झूठ जो है हुकूमत खुद गड़ के फैलाती है। आज ही फॉर एग्जांपल आज कायमा कमेटी के अंदर शिजा फातिमा बीबी ने उन्होंने कहा कि इंटरनेट बिल्कुल स्लो नहीं है, आप सबकी ऐप्स चल रही हैं। ये सिर्फ इसी मसले पे पिछले 1.5 के अंदर कभी वो शार्क खा जाती, कभी वीपीएन की वजह से स्लो हो जाती है, कभी कोई और रीज़न देता है। जितनी फेक न्यूज़ और झूठ गवर्नमेंट ने बोले हैं, और तो उस पर बेचारे कुछ वज़रात तो हैं जिनको रोज़ाना मीडिया मैनेजमेंट में कुछ ना कुछ कहना पड़ता है। अगर एक फेक न्यूज़ के ऊपर 5 साल कैद है, तो इनमें से कुछ तो बेचारे उम्र कैद हो जाएगी, उम्र कैद हो जाएगी ना। आप देखें कि उसमें गवर्नमेंट खुद पीटीवी के जरिए जो कुछ चीज़ें बताई जाती हैं हमें, अगर वो मानने लग जाए तो वो एक बड़ा मुसीबत पड़ जाएगी। दूसरा आप देखें कि हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, प्रिंट का हो चाहे इलेक्ट्रॉनिक हो, उसको जिस तरीके से इररेलेवेंट बनाया गया है, पता नहीं बाय डिफ़ॉल्ट या नालायकी कह लें, जो है कि हमें हकीकत जो नहीं दिखाई दी जाती। हमारे ऊपर कवानीन है, हम पैमरा के लॉज के ताम हैं, हमारे ऊपर जिम्मेदारी है, हमें रेगुलेट किया जाता है। हम 40-40 साल के तजर्बे लेके बैठे हुए हैं, और ये जो गवर्नमेंट की पॉलिसी है इस पे भी ज़रा नज़रसानी करें, और जो है आप देखिए साथ में 200-200 जब 300 पर्चे किसी पे कर दिए जाएँ और 10 शहरों के अंदर एक ही वक्त में उसको दिखाया जाए कि उसने वारदात कर दी है, तो वो जो 2-4 असली उन्होंने ज्यादती की होती है या जुर्म किया होता है, वो भी मौका मिल जाता है उनको कहने का कि जनाब ये 200 पर्चे तो अब असली नहीं हो सकते हैं। तो ये गवर्नमेंट को खुद पहले देखना है, जिन्होंने ये अमल दरामद करना है फेक न्यूज़ को, उनके अपने भी कुछ ना कुछ एलिमेंट ऑफ ट्रूथ रखना पड़ेगा, और हमें भी अलाउ करना पड़ेगा कि इसके काउंटर प्रोडक्टिव होता है, इसके असरात अच्छे नहीं होते हैं। सही है, ठीक है, बल्कि इसके ऊपर आपने बात कर ली। अब असरात तो बहुत सारी ऐसी चीज़ों के आमिर साहब जो वक्त के साथ साथ गहरे भी हो रहे हैं और नए नए असरात भी नज़र आ रहे हैं। वो अदालती महाजर आई है, हम तो समझ रहे थे कि मामलात कुछ ठंडे हो जाएंगे, बेहतरी की तरफ चले जाएंगे, मगर यहाँ तो लीगल जो बैटल है, कानूनी जो जंग है, वो बाहर के बाद में लड़ी जाएगी। अंदर खाने बहुत ज़्यादा जंग है। मैं समझता हूँ कि आज 2-4 चीज़ें बड़ी हुई हैं, ख़ास तौर पे जो 2 खतूत आए हैं जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब के, ये एक इससे एक उम्मीद की किरण जागी है, क्योंकि ये एक उम्मीद की जा रही थी कि जस्टिस फायज़ ईसा साहब पाकिस्तान की अदलिया की तारीख के कंट्रोवर्शियल तरीन जज रहे हैं। उनको जो है सही कहा जाता है कि वो जस्टिस मुनीर की लीग में हैं। तो उम्मीद की ये जा रही थी कि अब ये चले जाएंगे तो इलेक्शन कमीशन भी दुरुस्त हो जाएगा, अदालत के अंदर से भी कुछ थोड़ा सा ये जो इतना जबर का माहौल है वो बेहतर होगा। और फौरी तौर पे जो उम्मीद की जा रही थी कि ये एक तो ये 26वीं आईनी तरमीम जो है, वो जो अभी नज़र आ रहा है कि उसकी अंदर इतने लकूनाज हैं, और जिस तरीके से वो बनाई गई और जिस तरीके से उस पर अमल दरामद हो रहा है, नज़र आ रहा है कि पूरा निज़ाम दरम बरम होकर रह गया है। तो ये था कि सबसे पहले इसकी सुनवाई होगी, इसको सुना जाएगा, वो नहीं सुना गया। फिर मखसूस नशिस्तों की अमल दरामद थी, वो नहीं थी। फिर ये था कि वो जो पुराना तरीकाकार था हम ख्याल जजेस का कंट्रोल करने का, वो नहीं होगा। तो आज उन्होंने जो 2 खतूत लिखे हैं, उन्होंने दरख्वास्त
درخواست کی ہے کہ جناب یہ ابھی جو ہے آپ جوڈیشل کمیشن جو ہے اس کے اوپر ایک لمبی انہوں نے بتا دیا کہ اس کے اندر یہ خرابیاں ہیں اور آپ بہت جو جلدی کے اندر جو ہیں ججز نومینیٹ کر کے لگانے شروع کر رہے ہیں، پہلے ہی آپ نے آئینی بینچ بنا دیے ہوئے ہیں، اس سے پہلے آپ خدا کے لیے پہلے یہ 26ویں آئینی ترمیم کا فل کورٹ بنا کے اس کا فیصلہ کر لیں، اس کا فیصلہ کر لیں۔ اور ساتھ میں دوسرے خط کے اندر انہوں نے ایک تو یہ ویسے ایک پروپرائٹی کے اخلاقی حوالے سے کی ہے، ساتھ میں انہوں نے دوسرے خط کے اندر انہوں نے اس کی ایک آئینی ضرورت بھی، انہوں نے کہا جناب یہ غالباً 75A ہے آرٹیکل جو ہے، اس کے تحت انہوں نے کہا جناب اس کے لیے رولز جو ہیں آپ کو بنانے پڑیں گے لگانے کے، کہ کرائیٹیرین کیا ہے، میرٹ کیا ہے، اور جن کو نہیں لگایا جا رہا تو ان کو کیوں نہیں لگایا جا رہا، قواعد و ضوابط بنانے پڑیں گے۔ وہ پرانے قواعد و ضوابط اب ریلیونٹ نہیں ہیں 2010 والے، کیونکہ یہ نئی اس 26ویں آئینی کی روش میں نئے بننے ہیں، تو بے تحاشا اس طرح کے فیصلے آ چکے ہوئے ہیں کہ آپ نے اس کے نہ منٹس دیے گئے ہیں جو آپ نے پہلے ہی بینچ بنائے ہیں یہاں پہ جوڈیشل کمیشن نے، جو سپریم کورٹ میں اور سندھ ہائی کورٹ کے اندر جس طرح کا وہ بنایا گیا ہے، وہاں دیکھیں نا جونیئر ترین ججز لگا دیے ہیں، تو بھئی کیا ان کی قابلیت تھی، کیا میرٹ تھا، وہ منٹس نہیں دیے گئے کہ ان کے نہ لگائے جانے کے ریزنز کیا ہیں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں اس سے ایک امید جاگی ہے کہ یہ جو ایک بالکل قیاس تھا، شاید یہ چیف جسٹس صاحب آفریدی صاحب یا آفریدی شاید اس کو سیاست کی نظر نہ کریں اور یہ اس کے اوپر ایک فل کورٹ کروا کے اس کا فیصلہ کر لیں۔ اچھا، فل کورٹ کی آپ نے بات کی عامر صاحب، کچھ دیر میں ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، لیکن فل کورٹ کی جو آپ بات کریں، اس وقت بحث یہ چل رہی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو خطوط تحریر کیے ہیں جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو، ایک تو ان کا اختیار یہ نہیں ہے، وہ اپنے اختیار سے تجاوز کر رہے ہیں منصور علی شاہ صاحب، اور دوسری بات یہ ہے کہ فل کورٹ کو ملتوی کرنے کے بارے میں بھی وہ درخواست نہیں کر سکتے۔ یہ ایک بحث ہے اس وقت جو چل رہی ہے۔ نہیں، بحث میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ابھی یہ انہوں نے اس 2 خطوط کے اندر انہوں نے کہا کہ جناب 31 تاریخ کو پہلے ہی 31 اکتوبر کو جسٹس منیب نے اور جسٹس منصور علی شاہ نے پہلے بھی کہا تھا، مگر اس کے بعد پھر یہ ایک دم سے جلدی آبویسلی جو ہے یہ جو کمیٹی جوڈیشل کمیشن ہے اس کے اندر زیادہ جو اثر و رسوخ ہے وہ ایگزیکٹو کا یعنی حکومت کا ہے، ان کے بندے ان کا زور چلتا ہے، ان کی مرضی سے جس طریقے سے سپریم کورٹ کا لگایا گیا ہے۔ ان کے بے تحاشا سوال ہیں کہ جسٹس امین الدین جو ہیں ان کو ہیڈ بنا دیا گیا، جن کو نہیں لگایا گیا، جن کی کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں، مانے تانے بھی ہیں، تو وہ منصور علی شاہ صاحب اور بھی جو ہیں باقی جو ہے پہلے جو سینئر حضرات سندھ میں تو بہت ہی انہوں نے کمال ہی کر دیا، انہوں نے 8 سینئر جج چیف جسٹس اور پیونی جج سمیت وہ سب نکال دیا اور الٹی گنتی تقریباً شروع کی بھی ہے، 26واں 25واں 24واں نیچے سے جو ہے نا جونیئر 3 ججز لگائے ہیں۔ تو پہلے انہوں نے کہا ہے پہلی تو یہ ہے کہ آپ منٹس دیں کہ آپ کے کیا ریزنز تھے، کیا آپ کا طریقہ کار تھا، پھر یہ جو لگائے جاتے ہیں جج صرف وہ یہ میرٹ جو ہوتا ہے وہ ایک ہولسم قسم کا ہوتا ہے۔ اس کے اندر خط کے اندر انہوں نے تفصیلات ڈالی ہوئی ہیں کہ یہ نہیں ہے صرف کہ ان کا دیکھنا ہے کہ ان کی پرفارمنس کیا ہے، ان کی قابلیت کیا ہے، ان کی ایکسپرٹیز کیا ہے، اس کے علاوہ ایک عدالتوں کے اندر ایک ڈائیورسٹی بھی کی جاتی ہے کہ آپ نے رنگ، نسل، مذہب کا ایک سب کا مجموعہ اکٹھا کیا جاتا ہے، سو اور بھی کرائیٹیرین ہوتے ہیں۔ تو آپ نے وہ یہ فیصلے تو کر دیے، جوڈیشل کمیشن نے بینچ بنا دیے، مگر آپ نے ریزنز نہیں بتائے کہ کیوں لگائے گئے، ان میں کیا خوبیاں تھیں، اور جن کو نہیں لگایا گیا ان میں کیا خامیاں تھیں، وہ منٹس نہیں دیے گئے۔ اور فائنلی جو اس کا لب لباب ہے، انہوں نے کہا جناب آپ کو پہلے یہ رولز بنانے پڑیں گے، وہ فریم کرنا پڑے گا اور پھر یہ آپ لگائیں۔ اور فائنلی جو انہوں نے کہا کہ اگر یہ جلد بازی میں آپ نے یہ 26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ کیے بغیر یہ کام یہ جوڈیشل یہ ججز کیا، تو بعد میں اگر وہ فار ایگزامپل وہ سٹرائک ڈاؤن ہو جاتا ہے تو وہ جو ججز لگا دیے جائیں گے یا جو فیصلے ہو چکے ہوں گے اس کے بعد شرمندگی ہوگی۔ ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے کہ اس طرح کے فیصلوں سے پہلے جو کہ اس سے جڑے ہوئے ہیں، سو پہلے بجائے اس کے بعد میں شرمندگی ہو، اس بنیادی مسئلے کا پہلے حل نکال لیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کا آپ نے کیا کرنا ہے، اور اس کے تحت ایک کوئی طریقہ کار فریم ورک ایک بنا لیں کہ ججز کو لگانا کیسے ہے، یہ بینچ کیسے بننے ہیں۔ تو یہ انہوں نے جو ہے 2 خطوط کے اندر لکھا ہے۔ ٹھیک ہے۔